बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फोर्थ ईयर। होपफुली आप लोग खैरियत से होंगे, वीकेंड अच्छा गुजरा होगा। हम लोगों का जो लास्ट टॉपिक था दैट वाज रिगार्डिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट या सरमायाकारी, और उसमें हमने कॉन्सेप्ट लिया था अबाउट द कैपिटल और सरमाया एंड इन्वेस्टमेंट और द सरमायाकारी या इन्वेस्टमेंट। आज का हमारा टॉपिक है सरमायाकारी के मुअय्यनात, डिटर्मिनेंट्स ऑफ नेशनल इनकम। ठीक है, यानी ये वो फैक्टर्स हैं जो कि नेशनल इनकम को द रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बेसिकली देयर आर टू फैक्टर्स और द टू डिटर्मिनेंट्स ऑफ द इन्वेस्टमेंट: मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, सरमाए की इस्तेदाद मुख्ततम और शरह सूद। अलग-अलग हम देखते हैं कि ये दोनों फैक्टर्स क्या होते हैं। सरमाए की इस्तेदाद मुख्ततम या मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल, इसका कॉन्सेप्ट डॉक्टर केन्स ने सबसे पहले दिया था। ठीक है, और उन्होंने जो अपनी बुक लिखी थी जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट या नज़रिया अमूमी रोज़गार, इसमें मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल का कॉन्सेप्ट दिया था। और उन्होंने कहा था कि मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल इज़ द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न्स या सरमाए की मतवक्को आमदनी या मतवक्को खालिस आमदनी, मतवक्को शरह आमदनी या मुनाफे की मतवक्को शरह जो किसी सरमायाकारी के मंसूबे से हासिल होती है। लाइक एक शख्स है, वो अपना एक बिज़नेस प्लान शुरू करता है और उसमें वो डिफरेंट कैपिटल एसेट्स इन्वेस्ट करता है, मशीनें लगाता है, आलात व औज़ार लगाता है। उसके ऊपर वो एक ख़ास शरह से ज़ाहिर है उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या लागत पैदाइश भी दे रहा होता है। तो जब वो एक मशीन को कारोबार में लगाता है तो वो दो चीज़ों को पेश नज़र रख रहा होता है। वो क्या चीज़ें पेश नज़र रख रहा होता है जी? एक तो ये कि व्हाट विल द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न फ्रॉम दैट एसेट और द यूनिट ऑफ कैपिटल, कि सरमाए की जो एक यूनिट उसने कारोबार में लगाई है उससे कितनी मतवक्को आमदनी उसको हासिल होगी। दूसरी तरफ क्या वो रखेगा कि द कॉस्ट विच ही हैज़ पेड, जो लागत उसने पेश की है। ठीक है, तो जब कोई भी शख्स सरमायाकारी कर रहा होता है तो वो इस बात को जहन में रखता है कि उसको मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, उसका प्रॉफिट लेवल हायर होना चाहिए। ठीक है, और यही मतवक्को मुनाफा जो कि वह सरमायाकारी के इवज़ हासिल करना चाहता है, सरमाए की इस्तेदाद मुख्ततम है या मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल है। और मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल ही वो बेसिक चीज़ है जो कि लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट को या सरमायाकारी के मयार को डिटरमिन कर रहा होता है, सरमाए के मयार को तय कर रहा होता है। ठीक है जी, यानी जिस वक्त वो कारोबार करेगा ना तो वो एक तरफ तो ये देखेगा कि उसको उस सरमाए की इकाई को कारोबार में इस्तेमाल करने से आमदनी कितनी हासिल होने वाली है एक्सपेक्टेड फ्यूचर में। ठीक है, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट उसको इस्तेमाल करने के लिए वो कितनी उसको लागत आ चुकी है। प्रोफेसर फिशर ने कहा कि क्या है मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल, लागत पूरी होने के बाद बच जाने वाली आमदनी है। ठीक है, कि रिटर्न्स ओवर कॉस्ट्स, जो उसने कॉस्ट पे की उस एसेट के ऊपर, सरमाए की उस इकाई के ऊपर, और उससे उसको कितना मुनाफा मिलने वाला है। तो डॉक्टर केन्स ने कहा कि देयर आर टू फैक्टर्स विच कैन डिटरमिन द मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल, या दो अवामिल हैं जो कि सरमायाकारी को मुतय्यन कर रहे होते हैं। एक तो एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न्स, मतवक्को मुनाफे की शरह क्या है, और दूसरी तरफ शरह सूद। शरह सूद हमें पता है क्या है। सूद या इंटरेस्ट इज़ द पेमेंट फॉर यूटिलाइजिंग द कैपिटल। सरमाए को जब हम एक ख़ास मकसद के लिए, पैदावारी मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उसके ऊपर जो अदायगी करनी पड़ती है उसको शरह सूद कहा जा रहा होता है। तो जो भी कारोबार करने वाला होता है
یا جو آرگنائزر ہوتا ہے وہ پیداوار دیتا رہتا ہے یا سرمایہ کو استعمال کرتا رہتا ہے، جس وقت کہ مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل جو ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس ہے وہ گریٹر ہوتی ہے فرام دا ریٹ آف انٹرسٹ یا شرح سود. ٹھیک ہے کہ اس وقت تک عاجز سرمایہ کاری کرتا رہے گا جب تک کہ مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل اینڈ ریٹ آف انٹرسٹ ایک دوسرے کے برابر نہ ہو جائیں. اگر اب ایسا ہو جاتا ہے کہ مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل اسمالر ہو جاتی ہے ایز کمپیئر ٹو دا ریٹ آف انٹرسٹ یا شرح سود، تو عاجز مزید سرمایہ کاری کرنا بند کر دے گا. کیوں؟ کیونکہ اب جو اس کو ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس ہیں، منافع کی متوقع شرح ہے جو کہ مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل ہے، وہ اسمالر ہو جائے گی ایز کمپیئر ٹو دا ریٹ آف انٹرسٹ یا شرح سود جو کہ عاجز نے سرمایہ کے اس اکائی کو حاصل کرنے کے لیے ادا کی ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیر آر بیسیکلی 2 factors which can determine the level of investment. These 2 factors are marginal efficiency of capital and rate of interest, and while taking the decision of utilizing the factor, the investor will take into consideration the level of marginal efficiency of capital and the rate of interest. As soon as the marginal efficiency of capital will be greater than the rate of interest, the investor will go on investing the capital, but after a certain level, if the level of marginal efficiency of capital gets smaller than the rate of interest, then the investor will stop producing, because at this level the payment, the expected rate of returns, the marginal efficiency of capital will get smaller than the rate of interest. ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے ڈاکٹر کینز کے مطابق سرمایہ کاری کرتے وقت مروجہ شرح سود کو ذہن میں ضرور رکھتے ہیں، کیونکہ سرمایہ کاری کے لیے عاجز اگر رقم کہیں سے ادھار نہ بھی لے رہا ہو، سرمایہ اس کا اپنا بھی ہو، تو اس صورت میں بھی سرمایہ کو کاروبار میں اس حد تک ہی لگایا جائے گا جب تک مروجہ شرح سود سے زیادہ منافع دے. ٹھیک ہے. تو اگر جو کیپٹل یا جو سرمایہ ہے وہ عاجز کا اپنا بھی ہوتا ہے تو بھی وہ اپنے منافع کے اندر سرمایہ کی ادائیگی کے لیے رقم ضرور رکھ رہا ہوتا ہے. تو اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2 عوامل ہیں سرمایہ کاری کے لیے. 2 عوامل ہیں، مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل یا ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس فرام دا کیپٹل اینڈ دا ریٹ آف انٹرسٹ وچ از دا کاسٹ for utilizing that specific level of the capital. تو سرمایہ کی استعداد مختتم کا انحصار 2 باتوں پر ہوتا ہے. There are 2 factors which can determine the marginal efficiency of capital. اثاثے سے حاصل ہونے والی متوقع آمدنی نمبر 1، اور نمبر 2 مصارف بدل کاری یا اثاثے کی رسدی قیمت یا سپلائی پرائس آف دا ایسٹ. ٹھیک ہے. ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس فرام دیٹ ایسٹ اینڈ دا سپلائی پرائس آف دیٹ ایسٹ. ٹھیک ہے. متوقع آمدنی کی شرح کیا ہوئے گی؟ سرمایہ کی ایک خاص اکائی اگر کاروبار میں لگائی گئی ہے تو اس کے اوپر ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس اس عاجز نے کیا فرض کیا ہے، اس کو کتنی آمدنی حاصل ہونے کی توقع ہے، کیونکہ کسی بھی اثاثے کو اس توقع کے اوپر ہی خریدنا ہوتا ہے کہ وہ مختلف سالوں میں آمدنیوں کا سلسلہ حاصل کرے گا. اب یہاں پر امپورٹنٹ بات کیا ہے؟ سیریز آف دا ایکسپیکٹڈ ریٹرنز آف دا اینوٹیز، کہ جو ایسٹ اس نے لگایا ہے، فرض کریں اس کی مدت میعاد 5 سال ہے، تو وہ ایسٹ، وہ مشین اس کو 5 سال تک آمدنیوں کا ایک سلسلہ دے گی. تو اس لیے وہ جب وہ سرمایہ کی استعداد مختتم کے بارے میں یا ہم یہ اندازہ لگانا چاہیں کہ سرمایہ کی استعداد مختتم کیا ہے، تو ایک تو یہ کہ ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس کیا ہے اس سے، اور دوسری چیز مصارف بدلگاری یا اثاثے کی رسدی قیمت. اثاثے کی رسدی قیمت یا مصارف بدلکاری یعنی اس کے اوپر جو کاسٹ عاجز نے پے کی ہے. ٹھیک ہے. یعنی اگر ایک عاجز ایک مشین 10,000 روپے میں خریدتا ہے اور اگر اس مشین کی گارنٹی 10 سال ہو تو وہ ہر سال ایک خاص شرح سے رقم کی کٹوتی کرتا رہتا ہے اور رقم جمع کرتا رہتا ہے کہ جب 10 سال بعد اس کی ٹائم پیریڈ ختم ہو جاتا ہے، اس مشین کا عرصہ وقت ختم ہو جاتا ہے، تو دوبارہ سے عاجز کے پاس اتنا پیسہ جمع ہو جانا چاہیے
کہ جس کی مدد سے وہ نئی مشین خرید لے، یا اگر ہم اس کو مصارف بدل کاری کہہ رہے ہیں نا، نئی مشین خرید لے، یا پھر وہ کیا کرے کہ وہ اس مشین کو مرمت کروا لے. اس لیے اس کو ریپلیسمنٹ کاسٹ بھی کہا جا رہا ہوتا ہے. اس لیے اسے اثاثے کی رسدی قیمت یا سپلائی پرائس آف دا ایسٹ کہا جاتا ہے یا مصارف بدل کاری کہا جاتا ہے. تو کیا ہوگا کہاں پر مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل کا ڈٹرمنیشن ہوگا؟ جہاں پر کہ ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس فرام اے اسپیسیفک ایسٹ series of the expected rate of returns will be equal to the supply price of that asset. ٹھیک ہے. پس ایک آجر سرمایہ کاری کرتے وقت ایک طرف اس اثاثے سے حاصل ہونے والی متوقع آمدنی اور دوسری طرف اس کی رسدی قیمت یا مصارف بدل کاری پر نظر رکھ رہا ہوتا ہے. تو ڈاکٹر کینز نے کہا کہ سرمایہ کی استعداد مختتم سے مراد کٹوتی کی وہ شرح ہے جو کہ اشیاء سرمایہ یا اثاثے سے اس کی مدت میعاد کے دوران حاصل ہونے والی آمدنیوں کے سلسلے کی موجودہ مالیت کو اس کی رسدی قیمت کے برابر کر دے گا. مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل کیا ہے؟ یہ ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنز ہے یا آمدنیوں کٹوتی کی وہ شرح ہے جو اشیاء سرمایہ یا اثاثے سے اس کی مدت میعاد کے دوران حاصل ہونے والی آمدنیوں کے سلسلے کو series of the expected rate of returns will be equal to the replacement cost or the supply price of that factor. ٹھیک ہے جی. تو ہم اس کے لیے ایک فارمولا بھی لکھ سکتے ہیں. وہ فارمولا کیا ہے کہ جہاں پر دیکھیں جو اس کی شے کی رسدی قیمت ہے اس کو سیریز آف دا یا آمدنیوں کے متوقع سلسلے کو، پہلے سال کے متوقع آمدنی ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنز فرام دا فرسٹ ایئر، لائک اگر فرض کریں کہ 5 سال اس کی مدت میعاد ہے مشین کی. ٹھیک ہے. 1 پلس سالانہ شرح کٹوتی. سالانہ شرح کٹوتی کیا ہے کہ جتنا اس فرم نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے اس کی مدت میعاد کے دوران اس کی جتنی اثاثے کی جو قیمت ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم نے یہ کہا نا کہ ہر سال کو ایک خاص شرح سے ایک خاص ریٹ کے اوپر ڈیڈکشن یا کٹوتی کرتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. پلس دوسرے سال کی متوقع آمدنی ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس شرح کٹوتی اپ ٹل سو آن آخری سال کی متوقع آمدنی ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس شرح کٹوتی. ٹھیک ہے. ہم اس کو اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ CR از ایکول ٹو R1 ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس R پلس R2. اب یہ دوسرے سال میں 1 پلس R2 پلس R3 ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس R3 پلس اپ ٹل سو آن R4 ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس 1 پلس R ریز ٹو پاور n. یہاں پر CR از دا ریپلیسمنٹ کاسٹ یا مصارف بدل کاری یا اثاثے کی رسدی قیمت. R1 R2 متوقع آمدنیوں کا سلسلہ جو کہ مشین کے آخری سال تک چلتا ہے، یعنی کتنے سالوں تک اس میں سے کٹوتی کرنی ہے. ٹھیک ہے. کٹوتی کی وہ شرح ہے جو کہ آمدنیوں کے موجودہ سلسلے کو اس اثاثے کی رسدی قیمت کے برابر کر دیتی ہے. تو اس فارمولے سے ڈیسائیڈ کر سکتی ہے فرم کہاں کس لیول تک وہ کیپٹل کو یوٹیلائز کرے گی، جہاں پر سپلائی پرائس اور دا ریپلیسمنٹ کاسٹ آف دیٹ ایسٹ ول بی ایکول ٹو دا سیریز آف دا ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس فرام دیٹ کیپٹل. سرمایہ کی اس جو سرمایہ کی وہ اکائی ہے اس کی مدت میعاد کے دوران جتنی اس کی ریپلیسمنٹ کاسٹ رکھی جاتی ہے، یعنی کاسٹ اس کی ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنس کے جب برابر ہو جاتی ہے. اوکے. اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی اس میں امپورٹنٹ ہے کہ جب تک شرح سود سرمایہ کی استعداد مختتم سے کم رہے گی سرمایہ کاری ہوتی رہے گی، جب تک ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرنز ول بی گریٹر دین دا کاسٹ. جب شرح سود اس سے زیادہ ہو جائے تو سرمایہ کاری کا عمل رک جاتا ہے. جو مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل ہے وہ ہر اگلی اکائی کے ساتھ سرمایہ کی استعداد مختتم ہر اگلی اکائی کے ساتھ کم ہوتی چلی جا رہی ہوتی ہے. اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں کہ جب ایک ہی شعبہ پیدائش میں ایک ہی قسم کی مشینیں نصب کی جائیں تو اس کی وجہ سے اس شعبے کی پیداوار میں اضافہ ہو جائے گا، رسد بڑھے گی
लिहाजा इस शेयर की कीमत कम हो जाएगी और मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल कम हो जाएगी। एक ही जगह पर एक ही कारखाने के अंदर एक ही जैसी मशीनें लगाई जा रही हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि प्रोडक्शन जब एक ख़ास हद से ज़्यादा हो जाएगी, क्वांटिटी सप्लाइड विल गेट ग्रेटर देन क्वांटिटी डिमांडेड, तो उसकी वजह से प्राइस कम हो जाएगी। चीज़ की प्राइस कम होने की वजह से उसका जो एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न्स है वो कम हो जाएगा। जब किसी शेयर को पैदा करने के लिए ख़ास किस्म की मशीनें ख़रीदी जाती हैं तो इन मशीनों की तलब में इजाफे की वजह से इनकी रसीदी कीमत या मसारफ़ बदलकारी बढ़ जाते हैं। अगर एक मशीन को एक ख़ास पैदावार के मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है तो उस मशीन की तलब में इजाफ़ा हो जाएगा। उस मशीन की तलब ज़्यादा होने का क्या मतलब है कि उसकी कीमत में इजाफ़ा हो जाएगा। उस मशीन की कीमत ज़्यादा होने का क्या मतलब है कि फ़र्म के लिए अब लागत पैदाइश या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगी। तो इसकी वजह से क्या होगा कि रिप्लेसमेंट कॉस्ट उस मशीन के लिए ज़्यादा हो जाएंगे और इस तरह मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल कम हो जाएगी। तो आप इस टेबल को ऑब्ज़र्व करें तो आपको पता चलेगा कि जैसे जैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ती चली जा रही है, 10 करोड़, 20 करोड़, 30 करोड़, 40 करोड़, 50 करोड़, तो मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल कम होती चली जा रही है। डायग्रामेटिकली भी हम मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल का कर्व बनाकर देख सकते हैं। आप इस डायग्राम को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। एक्स एक्सिस के ऊपर इन्वेस्टमेंट है और वाई एक्सिस के ऊपर मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट है, मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल है। अब जैसे जैसे लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट बढ़ता चला जा रहा है, मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल कम होता चला जा रहा है, ठीक है जी। और इस तरह से ये मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल का नेगेटिवली स्लोप्ड कर्व है। मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल का ख़त हासिल किया गया है जो कि ऊपर से नीचे, बाएं से दाएं जानिब गिरने का रुझान रखता है। इसका मतलब ये है कि जूँ जूँ सरमायाकारी में इजाफ़ा होता है, सरमाए की इस्तेदाद मुख्ततम गिरती चली जा रही होती है, ठीक है। तो आज का हमारा लेक्चर यहीं तक ही है। नेक्स्ट हम कल कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह।